ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. अस्सलाम वालेकुम तलबा व तालिबात, मैं हमीदा बेगम, मददगार मौलिमा, गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल फ़िरोज़ाबाद, तालुक़ा व ज़िला कलबुर्गी साउथ। मैं आप तमाम का संवेदा ई क्लासेस में दिल की अमीर गहराई से इस्तकबाल करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप खैर आफियत से घरों में मौजूद होंगे और पढ़ाई की तरफ आपका रुझान इसी तरह से बरकरार होगा। मैं यहाँ पर समाज साइंस के मज़मून से जो 7वीं जमात से ताल्लुक़ रखता है एक सबक लेने जा रही हूँ, जिसका इस सबक का पहला हिस्सा मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूँ, ये दूसरा हिस्सा है। मैं सबक शुरू करने से पहले पिछले सबक के मुताल्लिक़ चंद सवालात करूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम जवाबात सही देंगे। मेरा पहला सवाल है, हिंदुस्तानी निशात-उस-सानिया का बाबा आदम किसको कहा गया है? जवाब है बच्चों, राजा राम मोहन राय को हिंदुस्तानी निशात-उस-सानिया का बाबा आदम कहा गया है। मेरा दूसरा सवाल है, राजा राम मोहन राय ने किस समाज की बुनियाद डाली? राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की बुनियाद डाली। शाबाश बच्चों। मेरा तीसरा सवाल है, सती की रस्म से क्या मुराद है? जवाब देखो बच्चों, शौहर के इंतकाल के बाद बीवी को शौहर की चिता के साथ ज़िंदा जला दिया जाता था, इस रस्म को सती की रस्म कहा जाता है। शाबाश। प्रार्थना समाज के बानी कौन थे? प्रार्थना समाज के बानी आत्माराम पांडुरंग थे। शाबाश। मेरा 5वां सवाल है बच्चों, वेदों की तरफ लौटाओ का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने वेदों की तरफ लौटाओ का नारा दिया है। शाबाश। तो बच्चों ये थे हमारे पिछले सबक के यादें के। बच्चों आपको याद आ गया होगा कि मेरे सबक का नाम क्या है, समाजी व मजहबी इस्लाहात। हमने इस सबक के ताल्लुक़ से पिछले मरतबा 4 समाजी और मजहबी इस्लाहकारों के बारे में तफसीली जानकारी हासिल की थी। इस दूसरे हिस्से में मैं यहाँ पर जिन मजहबी व समाजी इस्लाहकारों के बारे में तफसीली जानकारी हम हासिल करेंगे, उसमें सबसे पहले है स्वामी विवेकानंद, दूसरे हैं सर सैयद अहमद ख़ान, तीसरे हैं श्री नारायण गुरु, चौथे हैं मैडम HP ब्लवात्स्की, 5वीं हैं सावित्रीबाई फूले, 6ठी हैं ताराबाई शिंदे, 7वीं हैं पंडित रमाबाई। ये आज हम इस सबक में इन 7 के बारे में तफसीली मालूमात हासिल करेंगे कि किस तरह से इन लोगों ने हमारे मुल्क में फैले हुए अंधे अक़ायद और गलत रस्म व रिवाज को ख़त्म करने में किस तरह से अपना रोल अदा किया है। तो हमारे सबसे पहले जो हमारे रहनुमा हैं वो है स्वामी विवेकानंद का पहला नाम नरेंद्र नाथ दत्ता था। ये कलकत्ता में 12 जनवरी 1863 में पैदा हुए। रामकृष्ण की मौत के बाद जो उनके गुरु थे, रामकृष्ण की मौत के बाद इनके शागिर्दों को मुत्तहिद करने की जिम्मेदारी स्वामी विवेकानंद के कंधे पर आ गई। उठो जागो, मकसद के हुसूल तक ना रुको। ये उठो जागो, मकसद के हुसूल तक ना रुको, ये हिंदुस्तानी नौजवानों को स्वामी विवेकानंद का नारा था। उन्होंने हमारे हिंदुस्तान के सोए हुए नौजवानों को एक नारा दिया कि उठो जागो, मकसद के हुसूल तक ना रुको। यानी हमारे सोए हुए यहाँ के जो नौजवान नस्ल थी उनसे कहा कि उठो और अपने मकसद को हासिल होने तक मत रुको, यानी अपनी जिद्दोजहद को यूँ ही कामयाब करते रहो, यूँ जिद्दोजहद करते रहो और अपनी कामयाबी हासिल करो। इस नारे से हमें समझ आता है कि किस तरह से वो यहाँ के लोगों को जगाना चाहते थे। अमेरिका के शिकागो शहर में मुनक़िद पहली मजहबी कॉन्फ्रेंस
1993 میں ان کی ویدانت سے متعلق جو تقریر تھی، انہیں اس تقریر نے ساری دنیا میں مشہور کر دیا، کیونکہ اس تقریر میں انہوں نے ہندوستانی تہذیب اور ہندوستانی ویدانت کے بارے میں اتنی خوبصورت انداز سے تقریر کی کہ وہاں موجود لوگوں نے ان کی بہت تعریف کی، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں وہ مشہور ہو گئے۔ بچوں کیا آپ جانتے ہیں امریکہ شہر شکاگو جانے تک کا جو ان کا خرچ تھا وہ کس نے اٹھایا؟ 10ویں چامراج وڈیار نے سوامی وویکانند کو عالمی مذہبی کانفرنس جانے کے لیے جتنا بھی خرچ ہوتا تھا اس میں شرکت کرنے کے لیے انہوں نے اٹھایا تھا۔ مغربی تہذیب کے بہت سے کارناموں، عورتوں کے لیے مساوات کی جو امیدیں تھیں انہیں اچھی لگیں۔ سوامی وویکانند ایک ایسے انسان تھے جنہیں مغربی تہذیب کے بہت سارے کارنامے بہت پسند آئے، اور مغربی تہذیب میں جو عورتوں کے لیے جو مساوات کی جو امیدیں تھیں وہ مساوات کی امیدیں انہیں بہت پسند آئی، کیونکہ ہمارے ملک میں مرد اور عورت کو برابر نہیں سمجھا جاتا تھا۔ عورتوں اور مرد کے لیے جو مساوات کی امیدیں انہیں مذہبی تہذیب میں نظر آئی وہ بہت اچھی لگی۔ یہ اسی وجہ سے وہ مغربی تہذیب کے کارناموں سے بہت اچھی طرح سے واقف ہو گئے اور انہیں یہ تہذیب اچھی لگنے لگی۔ ہندوستان کا پیدل دورہ کرتے ہوئے وویکانند نے ہندوستان کے اس وقت کے سماجی حالات سے وہ بہت زیادہ رنجیدہ ہوئے، کیونکہ اس وقت ہمارے ملک میں بہت زیادہ غریبی، بھوک مری، بے روزگاری، لا علمی تھی، جس کی وجہ سے وہ ہمیشہ دکھ اور سنجیدہ رہا کرتے تھے، اور اسی دکھ اور سنجیدگی کی وجہ سے وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ وہ یہی کہا کرتے تھے کہ عوام جب تک بھوک، غریبی، لا علمی کا شکار رہے گی تب تک میں بار بار جنم لیتا رہوں گا اور اس کو دور کرنے کی میں کوشش کرتا رہوں گا۔ دیکھیے، ہندوستانی سماج میں جو بھوک مری، غریبی اور لا علمی، لاچاری تھی، اس کا انہیں کتنی تکلیف تھی ان کی دل میں اس کے لیے، اور وہ اس تکلیف کو محسوس کرتے تھے اور بار بار ہمیشہ یہی کہتے تھے کہ میں اس کو دور کرنے کے لیے بار بار جنم لیتا رہوں گا۔ انسانی حقوق اور سماجی خدمات کو مسلسل انجام دینے کے لیے انہوں نے رام کرشن مشن کو قائم کیا۔ یہ رام کرشن مشن جو ان کے گرو تھے، اس انسانی حقوق اور سماجی خدمات کے لیے انہوں نے ایک رام کرشن مشن نامی ادارہ قائم کیا۔ عورتوں کے متعلق وہ بہت فکر مند اور احترام رکھنے والے سوامی جی نے عورتوں کی ترقی، ملک کی ترقی انہوں نے قرار دیا، کیونکہ ہمارے ملک میں عورت کو کم درجہ دیا جاتا تھا، جس کی وجہ سے وہ کہا کرتے تھے کہ عورتوں کی ترقی ہی ملک کی ترقی تھی، کیونکہ وہ کہا کرتے تھے کہ عورت کی ترقی ہی ملک کی ترقی ہے۔ کیونکہ ان کے دل میں عورتوں کے لیے بہت ہی احترام تھا، اور وہ اس بات پر بھی زور دیا کرتے تھے کہ در در نارائن، یعنی غریبوں کی خدمت کے لیے آواز دی، یعنی وہ ہمیشہ غریبوں کی خدمت کے لیے ہمیشہ کوشاں رہا کرتے تھے، اور ہمیشہ غریبوں کی مدد کرنے کے لیے ہمیشہ تیار وہ رہا کرتے تھے۔ سوامی وویکانند ہمیشہ ہندوستان کی ترقی کا وہ خواب دیکھا کرتے تھے کہ وہ اپنے ملک کو بہت زیادہ اونچائی پر دیکھنا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے جن کی نظریات، ان کی اسی نظریات کے تحت بال گنگادھر تلک سوامی وویکانند کو ہندوستان کی قومیت کا اصلی باوائے آدم قرار دیا ہے نا، انہیں اصلی باوائے آدم قرار دیا ہے، جو قومیت کا جذبہ پیدا کرنے میں جو اہم رول ادا کیا ہے وہ سوامی وویکانند نے کیا ہے، کیونکہ وہ ہمیشہ یہی ان کا خواب تھا کہ ہمارا ملک کس طرح سے ترقی کرے، اور وہ اپنے ملک کو ہمیشہ اونچائی پر دیکھنا چاہتے تھے۔ ان کے اسی نظریات کے تحت بال گنگادھر تلک نے انہیں قومیت کا اصلی باوائے آدم کہا ہے۔ سبھاش چندر بوس کے ساتھ ساتھ کئی قومی رہنماؤں نے ان کے تصانیف سے تاثرات حاصل کیے ہیں، متاثر ہوئے ہیں۔ ہمارے جو اگلے سماجی و مذہبی اصلاح کار ہیں وہ ہیں سر سید احمد خان علی گڑھ تحریک،
یہ ہے سر سید احمد خان کی تصویر. بچوں آپ نے تو ان کی تصویر دیکھی ہوگی. بہت سارے مسلمان مغربی تعلیم کو شک کی نظر سے دیکھتے، یعنی انگریزی سیکھنا، انگریزی تعلیم، انگریزی لباس اور انگریزی رہن سہن کو گناہ سمجھتے تھے. انگریزی کو مذہب کی بقا کے لیے مہلک سمجھ رہے تھے. یہ یہاں کے ہندوستانی مسلمانوں کا نظریہ تھا. وہ انگریز اور انگریزی زبان اور انگریزی رہن سہن کو مذہب کے لیے، مذہب کی بقا کے لیے بہت زیادہ مہلک سمجھ رہے تھے. نواب عبداللطیف صاحب نے 1863 عیسوی میں محمدن لٹریری سوسائٹی قائم کی. اس تنظیم کے ذریعے مسلمانوں میں انگریزی تعلیم کو پھیلانے کی کوشش کے ساتھ ساتھ ہندو مسلم اتحاد کے لیے بھی انہوں نے کوشش کی. سر سید احمد خان 1817 میں دہلی میں پیدا ہوئے. نواب عبداللطیف صاحب کی کوششوں کو، جو کوشش نواب عبداللطیف صاحب نے محمدن لٹریری سوسائٹی قائم کر کے ہندو مسلمانوں کو اتحاد میں لانے کی کوشش کی تھی اور مسلمانوں میں انگریزی تعلیم کو عام کرنے کی جو انہوں نے کوشش کی تھی، اس کوشش کو سر سید احمد خان نے ایک تحریک کی شکل دی جس کا صحرا سر سید احمد خان کے سر جاتا ہے. انہوں نے اس عبداللطیف صاحب کی کوشش کو تحریک کا جامہ پہنایا. سر سید احمد خان برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی میں عدلیہ کے افسر مقرر ہوئے. سر سید احمد خان سمجھ چکے تھے کہ اپنی قوم انگریزی تعلیم سے محروم ہو کر معاشی اور سماجی موقعوں کو کھو رہی ہے. سر سید احمد خان کے دل میں یہ ڈر چھپا ہوا تھا کہ ہماری قوم انگریزی تعلیم نہ حاصل کر کے سرکاری جو عہدے ہیں ان معاشی اور سماجی موقعوں کو کھو رہی ہے، کیونکہ جب تعلیم نہیں ہے تو اس وقت کوئی عہدہ مسلمانوں کو نہیں دیا جاتا تھا. دوسرے قوموں کے مقابلے میں ہماری قوم انگریزی تعلیم سے دور تھی کیونکہ وہ مذہب کی بقا کے لیے اسے مہلک سمجھتے تھے. تو سر سید خان ہمیشہ یہ ان کے دل میں ایک خواہش تھی کہ ہماری قوم بھی پوری ہندوستان کی دوسری قوموں کی طرح شانہ باشانہ چلتے ہوئے انگریزی تعلیم حاصل کرے اور اس کے ساتھ ساتھ جو معاشی اور جو سماجی موقع ہیں ان موقعوں کو بھی حاصل کرے. ان کی خواہش تھی کہ مسلمان تعلیم حاصل کرتے ہوئے حکومت کے اعلیٰ عہدوں کو حاصل کرے. سر سید احمد خان ایک سماجی مصلح کی حیثیت سے کثیر ازدواج اور طلاق کی مخالفت وہ ہمیشہ کرتے رہے. ہمارے ملک میں جو مسلمان ایک سے زائد شادیاں کرنے کے شوقین تھے، جس کو وہ بڑے ہی مذہبی اعتبار سے ایک سے زائد شادیاں کرتے تھے اور طلاق اس معاشرے میں عام تھا، تو اس طلاق کے جو کثیر ازدواج اور طلاق کی جو ہمارے پاس ریت تھی اس کی وہ ہمیشہ مخالفت کرتے تھے. انگریزی زبان کی سائنسی و ادبی تصانیف کو اردو زبان میں ترجمہ کرنے کے لیے انہوں نے ایک ٹرانسلیشن سوسائٹی شروع کی. آگے چل کر اسے ایک سائنٹیفک سوسائٹی کا نام دیا گیا. انہوں نے انگریزی زبان کی سائنسی جو کتابیں تھیں ان کا اردو میں ترجمہ کرنے کے لیے ایک ٹرانسلیشن سوسائٹی انہوں نے قائم کی. اس ٹرانسلیشن سوسائٹی کو آگے چل کر سائنٹیفک سوسائٹی اس کا نام رکھا گیا. مسلمانوں میں سائنسی نظریات کو فروغ دینے کے لیے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گیزٹ نامی اخبار سر سید احمد خان نے شروع کیا. یہ اخبار اردو اور انگریزی دونوں زبانوں میں شائع ہوا کرتا تھا. یہ اس اخبار کا نمونہ ہے. دیکھیے بچوں کہ سر سید احمد خان مسلمانوں میں سائنسی رجحان پیدا کرنے کے لیے، اندھے عقائد سے انہیں جگانے کے لیے اخبار نکالا کرتے تھے جس کا نام تھا علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گیزٹ. اس میں وہ دونوں زبانوں میں اس کو نکالا کرتے تھے. دیکھیے سر سید نے 1875 عیسوی میں محمدن اینگلو اورینٹل کالج شروع کیا. یہ ہے محمدن اینگلو اورینٹل کالج کی تصویر. یہ کالج 1920 میں
علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں تبدیل ہوا، اور یہ ہے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی تصویر۔ بچوں، سر سید نے 1875 میں جو محمدن اینگلو اورینٹل کالج شروع کیا تھا، وہ کالج ایک یونیورسٹی میں تبدیل ہو گیا جس کا نام علی گڑھ مسلم یونیورسٹی پڑا ہے، جو آج دنیا کی مشہور یونیورسٹی میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ مسلمان طبقے میں لڑکیوں کی تعلیم کو ممنوع قرار دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے لڑکیوں کی تعلیم پر کوئی خاص توجہ نہیں دی جاتی تھی، مگر سر سید احمد خان نے خاص کر لڑکیوں کی تعلیم کی طرف زور دیا، اور لڑکیوں کی تعلیم کی وہ ہمیشہ کیا کرتے تھے، وہ ہمیشہ اس کی احترام کیا کرتے تھے، وہ سفارش وہ کیا کرتے تھے۔ ہمارے جو اگلے جو سماجی اور مذہبی اصلاح کار ہیں وہ شری نارائن گرو 1854 عیسوی، شری نارائن گرو 1854۔ شری نارائن گرو ایک اہم سنت اور سماجی مصلح کے طور پر مشہور ہیں۔ یہ 1854 میں ٹرانکور ایلوا قوم کے خاندان میں پیدا ہوئے۔ 1903 میں شری نارائن گرو نے دھرم پریپالنا یوگم نامی ادارہ قائم کیا۔ اس ادارے کے ذریعے کیرلا کے ایکواؤں کے ساتھ ساتھ پچھڑے ہوئے طبقوں میں سماجی، تعلیمی، معاشی اور تہذیبی ترقی کے لیے وہ ہمیشہ کوشش کرتے رہے۔ انہوں نے 30 سے بھی زیادہ مندر بنوائے ہیں۔ ذات پات کا نظام اور جانوروں کی قربانی کی وہ ہمیشہ مخالفت کرتے تھے۔ انہوں نے سنسکرت اسکول قائم کیے اور وہاں ذات پات کا فرق کیے بغیر تمام کو داخلہ دیا۔ کیرلا کے اچھوتوں کے ساتھ ساتھ تمام مذاہب کے لوگوں کو داخلے کی اجازت دی، کیونکہ ہمارے ملک میں اداروں میں جب داخلہ دیا جاتا تھا وہاں پر مذہب کا خاص خیال رکھا جاتا تھا، مگر شری نارائن گرو نے سنسکرت اسکول قائم کروائے، مگر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ذات پات کا جو فرق تھا اس کو مٹا کر ہر قوم کے ہر فرد کو وہاں داخلہ دلانے کی وہ کوشش کرتے رہے، اجازت انہوں نے دی۔ شری نارائن گرو کی خواہش تھی کہ ایک خدا ہو، ایک مذہب ہو اور ایک ذات ہو، اور تمام مندروں میں تمام مذاہب کی مقدس کتابوں کے لیے کتب خانہ بنوائے جائیں، یہ ان کی خواہش تھی۔ شری نارائن گرو 1928 کو اس دنیا سے رخصت ہوئے، اور ان کے رخصت کے بعد بھی ان کے کارنامے اس دنیا میں موجود ہیں۔ پچھلی کلاس سے اس کلاس میں ہم نے دیکھا کہ اب تک ہم نے صرف مرد حضرات سماجی و اصلاح کاروں کے بارے میں پڑھا، مگر میں نے یہاں جتنے بھی خواتین مذہبی و سماجی اصلاح کار تھی ان کو میں نے الگ کیا ہے۔ تو خواتین سماجی اصلاح کاروں کا میں نے ایک الگ ہی یہاں پر ایک گوشہ بنایا ہے۔ اس خواتین سماجی اصلاح کاروں میں جو ہم سب سے پہلے مطالعہ کریں گے وہ ہے میڈم ایچ.پی. بلاواتسکی، نمبر دوسری ہیں اینی بیسنٹ، نمبر تیسری ہیں ساوتری بائی پھولے، نمبر چوتھی ہیں تارا بائی شنڈے، نمبر پانچویں ہے پنڈت رما بائی۔ ان تمام سماجی اصلاح کاروں نے ہمارے ملک میں پھیلے ہوئے غلط رسم و رواج، اندھے عقائد اور توہم پرستی کو دور کرنے کی انہوں نے اپنے طور پر بہت کوشش کی ہے۔ تو ہم ان خواتین کا تفصیلی جائزہ یہاں پر لیں گے۔ سب سے پہلے ہمارے پاس ہیں میڈم ایچ.پی. بلاواتسکی، تھیاسوفیکل سوسائٹی 1875۔ تھیاسوفیکل سوسائٹی برہم ودیا سماج کو روس کی میڈم ایچ.پی. بلاواتسکی اور امریکہ کے کرنل نے نیو یارک میں قائم کیا تھا۔ میڈم ایچ.پی. بلاواتسکی کی تصویر ہندوستان آ کر چنئی کے قریب ایڈوارک کے مقام پر سوسائٹی کے عالمی مرکز کی شروعات انہوں نے کی۔ دیکھیے، اس کے بعد
एनी बेसेंट इस सोसाइटी की सदर बनी। यह है एनी बेसेंट की तस्वीर। देखिए, हिंदुस्तानी तहजीब से मुतासिर होकर डॉक्टर एनी बेसेंट ने भगवद गीता का अंग्रेज़ी में तर्जुमा उन्होंने किया, और ये है भगवद गीता के जो उन्होंने तर्जुमा किया था उसका नमूना, उसका नुस्खा। देखिए बच्चों, एनी बेसेंट ने न सिर्फ यहाँ की तहजीब व तमद्दुन से वो मुतासर हुई, बल्कि भगवद गीता का ट्रांसलेशन भी उन्होंने अंग्रेज़ी ज़ुबान में किया। देखिए, थियोसॉफिकल सोसाइटी जो कायम हुई थी उसके मकासद क्या थे, किन मकासद के तहत ये सोसाइटी कायम की गई। थियोसॉफिकल सोसाइटी के मकासद यानी किन मकासद के तहत थियोसॉफिकल सोसाइटी को कायम किया गया था। नंबर 1 है भेदभाव को छोड़कर भाईचारगी कायम करना इस सोसाइटी का मकसद था। जो हमारे मुल्क में भेदभाव था, जो आलमी भाईचारगी का फुकदान था, उसको कायम करने के लिए थियोसॉफिकल सोसाइटी ने बहुत ज़्यादा काम किया है। दूसरा जो मकसद था, मज़हब, फ़लसफ़ा और साइंसी उलूम का मवाज़ना करते हुए मुताला करना इस थियोसॉफिकल सोसाइटी का मकसद था। और अगला मकसद देखिए, कुदरत के पोशीदा राज और इंसानों में छुपी हुई सलाहियतों के मुतालिक तहक़ीक़ात करना भी इस थियोसॉफिकल सोसाइटी का मकसद था। एनी बेसेंट ने बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज कायम किया। यही कॉलेज आगे चलकर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर हुआ। जो एनी बेसेंट ने सेंट्रल हिंदू जो कॉलेज कायम किया था, आगे चलकर वही कॉलेज बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर हुआ। ये भी यूनिवर्सिटी दुनिया की एक मशहूर यूनिवर्सिटी में इसका भी शुमार होता है। इस सोसाइटी के तहत कमसिनों की शादी और गलत अक़ायद के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई गई। यानी उस दौर में जो गलत अक़ायद हमारे पास थे, जो कमसिनों की शादी थी, उसके ख़िलाफ़ भी तहरीक चलाई गई। एनी बेसेंट ने होम रूल तहरीक शुरू करने के बाद आगे चलकर ये इंडियन नेशनल कांग्रेस की पहली खातून सदर बनने का शर्फ भी इन्हें हासिल हुआ। अब देखिए, हमारी अगली जो सलाहकार हैं, जो समाजी सलाहकार खातून हैं, वो है सावित्री बाई फुले। ये है सावित्री बाई फुले की तस्वीर। सावित्री बाई फुले हिंदुस्तान की मशहूर समाजी इस्लाहकार, तालीमी इस्लाहकार और शायरा थी। एक ना समाजी इस्लाहकार और तालीमी इस्लाहकार के साथ साथ एक बहुत बड़ी शायरा थी। सावित्री बाई फुले ने अपने शौहर ज्योतिबा फुले के साथ मिलकर पूना में लड़कियों के लिए मदरसा शुरू करते हुए खुद ही वहाँ मौलिमा बन गईं। इसलिए उनको हिंदुस्तान की पहली खातून टीचर का लक़ब भी उन्हें दिया गया है बच्चों, क्योंकि उन्होंने खुद लड़कियों के लिए पूना में मदरसा कायम किया और ख़ुद वो वहाँ पढ़ाया करती थीं। कि उन्होंने किस तरह से लड़कियों के लिए मदरसा कायम करवाया। कमसिन बेवाओं के लिए रिहाइशगाहें कायम करते हुए नौमौलीद बच्चों के क़त्ल के वाक़यात को ख़त्म करने तक नौमौलीद बच्चों के क़त्ल के वाक़यात को इख्तिताम तक पहुँचाने की वो हमेशा कोशिश करती रही, क्योंकि उस वक्त हमारे पास कमसिन बेवाओं के लिए कोई सहारा नहीं था। तो उनके लिए रिहाइशगाहें कायम करवाईं और नौमौलीद बच्चों को क़त्ल करने के जो वाक़यात हमारे मुल्क में पेश आते थे, उसको भी ख़त्म करने के लिए उन्होंने हमेशा कोशिश वो करती रहीं। सावित्री बाई फुले ने ज़ात पात और सिनफ़ी गैर मसावात के ख़िलाफ़ जिद्दोजहद करने की वजह से इन्हें समाज के मुखालिफत का सामना करना पड़ा। सावित्री बाई फुले को हमेशा समाज की मुखालिफतों का सामना करना पड़ा, क्योंकि वो समाज में फैले हुए अदम जो मसावात थे, सिनफ़ी अदम मसावात, सिनफ़ी यानी मर्द और औरत के बीच में जो फ़र्क किया जाता था, वो हमेशा इसको दूर करने की कोशिश की, जिसकी वजह से समाज ने उनकी हमेशा मुखालिफत की और वो हमेशा इसका सामना उन्हें करना पड़ा। देखिए, उसके साथ साथ सावित्री बाई अपने जौहर ज्योतिबा फुले की समाजी जद्दोजहद में शाना बशाना वो रहीं। अपने शौहर के साथ मिलकर उन्होंने समाजी इस्लाह के कारनामे अंजाम देती रहीं और हमेशा जद्दोजहद में वो शामिल रहीं।
ये देखिए सावित्री बाई फुले और उनके शौहर ज्योतिबा फुले। इनके मौत के बाद, ज्योतिबा फुले की मौत के बाद सावित्री बाई फुले ने सत्यशोधक समाज इदारे को आगे बढ़ाया। सत्यशोधक समाज को ज्योतिबा फुले ने कायम किया था। प्लेग में मुब्तला लोगों की खिदमत अंजाम देते हुए खुद भी उस बीमारी का शिकार हो गई और उनका इंतकाल हुआ। और उनके इंतकाल के बाद आज भी हमारा मुल्क उन्हें बहुत इज़्ज़त की नज़र से देखता है और उन्हें हमेशा याद करता है। हमारी अगली जो खातून इस्लाहकार हैं वो है ताराबाई शिंदे। यह है ताराबाई शिंदे की तस्वीर। ताराबाई शिंदे रियासत महाराष्ट्र की पहली खातून इस्लाहकार हैं जिन्होंने ज्योतिबा फूले की सत्यशोधक समाज का वो तहरीकी रुकन की हैसियत से समाजी तहरीकों में वो हमेशा मशगूल रहीं, हमेशा उन तहरीकों का साथ देती रहीं। उसके साथ साथ इन्होंने कमसिन बच्चियों की हिफाजत और बेवाओं की शादियों की हिम्मत अफजाई वो हमेशा करती रहीं। हमेशा बेवाओं की दोबारा शादियों की वो हिमायत करती रहीं। यानी हमारे मुल्क में जो बेवा की दोबारा शादी को बहुत ही गलत नज़र से देखा जाता था, तो वो हमेशा बेवाओं की दोबारा शादी की वो हिमायत करती रहीं। ताराबाई शिंदे अपनी तसनीफ़ स्त्री पुरुष तुलना यानी औरत और मर्द का मवाजना में औरतों पर हो रहे मजालिम की पुरज़ोर उन्होंने मज़म्मत की। इन्हें अपनी तसनीफ़ स्त्री पुरुष तुलना में उन्होंने औरतों पर हो रहे मुजालिम की पुरज़ोर उन्होंने मज़म्मत उसमें की। हमारी अगली जो खातून इस्लाहकार हैं वो है पंडित रमाबाई। पंडित रमाबाई की तस्वीर हैं। पंडित रमाबाई हिंदुस्तान में मशहूर ईसाई समाजी इस्लाहकार हैं जिन्होंने इस दौर के समाजी हालात के ख़िलाफ़ तालीम हासिल की, क्योंकि उस दौर में लड़की की तालीम को गलत नज़र से देखा जाता था। यानी लड़की की तालीम हासिल करना गैर ज़रूरी समझा जाता था। तो इन्होंने उस वक्त के समाजी हालात के ख़िलाफ़ जाकर आला तालीम इन्होंने हासिल की। उसके साथ साथ इंग्लैंड में तालीम हासिल करते वक्त ईसाई मज़हब को इन्होंने अपनाया और तमाम उम्र हिंदुस्तानी औरतों की तरक्की के लिए वो काम करती रहीं। उन्होंने देखिए ईसाई मज़हब को अपनाया और उसके बाद हिंदुस्तान वापस आने के बाद इंग्लैंड में तालीम हासिल करते हुए ईसाई मज़हब को इन्होंने अपनाया और तमाम उम्र हिंदुस्तानी औरतों की तरक्की के लिए वो काम करती रहीं। 1899 ईस्वी में मुक्ति मिशन की बुनियाद डाली और इसके तहत यतीम, बेवा और शराबियों को ज़िंदगी गुजारने के उसूल इन्होंने बताए। अब तक मैंने आपको जो सबक समझाया है, जो सबक पढ़ाया है, मैं समझती हूँ कि आपको इन तमाम समाजी और मजहबी इस्लाहकारों के बारे में मालूमात हासिल हुए होंगे। मैं यहाँ पर इस सबक के ताल्लुक़ से चंद मशक़ी सवालात यहाँ पर आप लोगों से करूँगी और उम्मीद करती हूँ कि आप इसके जवाब ज़रूर देंगे। पहला सवाल है, उठो जागो मकसद के हुसूल तक ना रुको, ये किसका नारा है? बच्चों इसका जवाब आपका आता होगा। स्वामी विवेकानंद का ये नारा है कि उठो जागो मकसद के हुसूल तक ना रुको। बच्चों मेरा दूसरा सवाल है, अलीगढ़ तहरीक के रहनुमा कौन थे? ये जवाब तो सभी को आता होगा। अलीगढ़ तहरीक के रहनुमा सर सैयद अहमद ख़ान थे। शाबाश बच्चों। मेरा तीसरा सवाल है, श्री नारायण गुरु ने किस इदारे की बुनियाद रखी? अच्छा, गौर से सुनने सवाल आप लोगों ने गौर सुना। जवाब देखिए इसका, श्री नारायण गुरु ने धर्म परिपालना योगम नामी इदारे की बुनियाद रखी। बच्चों मेरा अगला सवाल है, औरत व मर्द का मवाजना तसनीफ़ किसने लिखी? अच्छा, तो ये जवाब तो सभी को आता होगा। औरत और मर्द का मवाजना तसनीफ़ ताराबाई शिंदे ने ये तसनीफ़ लिखी है।
اچھا تو بچوں، میں نے ابھی جو سبق ابھی یہاں ختم کیا ہے، اس کے تعلق سے آپ کو گھر پر کرنے کے لیے ایک سوال ہوم ورک کے طور پر دوں گی. آپ اس سوال کو اپنی کاپیوں میں نوٹ کریے. میرا سوال ہے، سماجی و مذہبی اصلاح کاروں کی فہرست بنا کر ان کے تصاویر جمع کر کے ایک البم بنائیے اور اس البم کو اپنی سماجی سائنس کی معلمہ کو دکھائیے. ان کو دکھا کر ان سے داد و تحسین حاصل کیجیے کہ آپ نے کس طرح سے یہ سبق سنا، سمجھا اور اپنی یہ البم بنایا ہے. میں سبق ختم کرتی ہوں. اللہ حافظ.